یا صاحب الزمان یا وارث القرآن من عرف نفسه فقد عرف ربه, جو انسان خود کو پہچانتا ہے وہ خدا کو پہچانتا ہے. تو خود کو آئینے میں دیکھ تو صحیح, وہ بے وقوف انسان ہے اگر آئینے میں دیکھے اور آئینہ کہے کہ تمہارے منہ پہ کالک ہے اور آئینے کو باکس مار کے توڑ دے. وہ انسان بے وقوف ہے جسے کوئی بتاتا ہے کہ آپ کا اخلاق اچھا نہیں ہے, اس سے لڑ پڑتا ہے, میرا اخلاق اچھا نہیں ہے. کجلا بڑے کنجوس ہیں, برا لگ جاتا ہے کہ لوگ مجھے کنجوس کہہ رہے ہیں. بھائی اگر کوئی تمہیں تمہاری برائی بتا رہا ہے وہ آئینہ ہے, اس کے ہاتھ چومو, اس کا شکریہ ادا کرو کہ آپ نے تنبیہ کی اور مجھے بتایا کہ میرے وجود میں برائی کون سی ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا تم مومنوں سے پوچھتے میرا کون سا اخلاق, میری کون سی رفتار آپ کو بری لگتی ہے.